नई तरजीहात, नए फवायद, 30 ममालिक के लिए शानदार पैकेज के साथ ताज़ा मोबाइल अपने नेटवर्क पर आपका स्वागत करता है। अब इंटरनेशनल कॉल के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं। मनपसंद नंबर हासिल करें या अपने पुराने नंबर्स के साथ आएं। ताज़ा फैमिली आपको खुशामदीद कहती है। फोन बूथ की तलाश, न लैंडलाइन की जरूरत। बराह रास्त लंबी कॉल एक साथ। हर रिचार्ज पर ताज़ा से ताज़ा नेटवर्क पर 600 मिनट फ्री। ताज़ा मोबाइल कार्ड्स यूनान भर में दस्तयाब हैं। नाहियत का एहसास लिए इंग्लिश, ग्रीक, उर्दू, अरबी और रशियन 5 जुबानों में से किसी एक का इंतखाब करें तो हो जाए आपका अपना ताज़ा मोबाइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम प्यामे तकबीर से सैयद मोहम्मद जमील आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आपको मालूम है कि ये प्रोग्राम यूनान में रहने वाले हमारे तारकीन वतन, सियासी, समाजी, मजहबी जितनी भी ये एक्टिविटीज़ होती हैं उन पर हम ये प्रोग्राम आप तक पहुँचाते हैं। आज का हमारा मौजू जो है वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी यूनान से जो अपने मुल्क में जाते हैं अपनी मर्ज़ी से। जैसा कि आप सबको मालूम है कि यूनान में इस वक्त मुआशी बहरान शिद्दत इख्तियार किया हुआ है और इस मुआशी बहरान ने जहाँ पर पूरे यूनान को और यूनानियों को अपनी लपेट में लिया हुआ है, वहीं पर तारकीन वतन जो हैं वो भी इससे मुबर्रा नहीं हैं। हमारे तारकीन वतन बिलखसूस पाकिस्तानी जो कि लगभग 80-90 हज़ार की तादाद में यहाँ रोज़गार की तलाश में मौजूद हैं, वो दिन ब दिन इस मुआशी बदहाली की वजह से परेशान हाल हैं। काम नहीं है, रोज़गार नहीं है, रहाइश नहीं है, खाने पीने की प्रॉब्लम्स हैं और इसमें हमारी यहाँ की चंद समाजी शख्सियात जो हैं वो दिन रात अपनी अपनी बसात में उनके साथ जो है वो तावन और मदद जो है वो कर रही हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा मसला जो है वो जो यूनान हुकूमत ने पिछले दिनों एक कानून पास किया था कि जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स अपनी मर्ज़ी से अपने अपने ममालिक जाना चाहते हैं उनके लिए जो महकमा पुलिस है वो टिकट उनको दे रहा है और जाते वक्त यूनान के एयरपोर्ट्स पर वो ब्लैक लिस्ट नहीं होंगे, ओवरस्टे की स्टैंप नहीं लगेगी और शेंगन कंप्यूटर्स में उनका रिकॉर्ड क्लियर होगा। ये सहूलत तो यूनान हुकूमत ने हमारे गैर मुल्कियों को दे दी। इसी के साथ एक NGO इंटरनेशनल अदारा है IOM का, वो भी ये जो पुरगियो प्रस्तासियत पोलिती है पुलिस की मिनिस्ट्री, उसके तहत एक यूरोपियन यूनियन के तवज्जुह से एक प्रोग्राम जो है वो जारी है पिछले 2 साल से, जिसमें वो टिकट और जाती दफ़ा 300 यूरो वो साथ देते हैं। यानी ये सारे अच्छे इक़दाम जो ये कौम हम लोगों के साथ इलीगल इमिग्रेट गैर कानूनी तारकीन वतन के साथ जो अच्छा सलूक कर रही है, बदकिस्मती से हमारे अपना ही मुल्क, हमारी हुकूमत, हमारे एयरपोर्ट, हमारे अदारे उनके साथ दुश्मनों से भी बदतर सलूक करते हैं। जब ये लोग वहाँ जाते हैं अपनी मर्ज़ी से और वहाँ पर एयरपोर्टों पर FIA के जो अहलकार हैं वो उनको ब्लैकमेल करते हैं, उनको डराते धमकाते हैं, उनसे जितना चाहे पैसा वसूल करते हैं या उनको जेलों में भेज दिया जाता है। अब ये ऐसा मसला हमारे लिए एक चैलेंज है हमारी तमाम समाजी शख्सियात के लिए यूनान में कि बहुत ज़्यादा तादाद में इस साल हमारे तारकीन वतन पाकिस्तानी जो है वो अपने मुल्कों को जा रहे हैं। एक लिहाज से वो अच्छा भी कर रहे हैं कि यहाँ पर बदहाली की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, खुदकशियों पर मजबूर हो जाएंगे, जराइम में मुलव्वस हो जाएंगे, कम से कम अपने मुल्क, अपने माँ बाप, अपनों के साथ जाकर वो 2 वक्त की इज्जत की रोटी तो खा सकेंगे। इस सिलसिले में इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में 2 मुअज़्ज़िज़ मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। हम उनका तारफ़ करवाते हैं और इस सिलसिले में उनसे गुफ्तगू जो है वो करेंगे। सबसे पहले हाजी मोहम्मद अफजल साहब जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान एसोसिएशन के सदर हैं और सुल्तान बाहू ट्रस्ट के भी सदर हैं।
اور سماجی رہنما ہیں۔ حاجی افضل صاحب آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید۔ شکریہ۔ دوسری مہمان شخصیت چودھری محمد موسیٰ خان صاحب ہیں، بزنس مین ہیں اور سماجی کارکن ہیں، سلطان باہو ٹرسٹ سے وابستگی ہے، اور طارق شریف بھٹی صاحب کے ایک قسم کے کوارڈینیٹر بھی ہیں یہاں پر OPF کے۔ وہ بھی کچھ پچھلے عرصے سے طارق شریف بھٹی صاحب کے ساتھ اس اہم اور سنگین معاملے کے اوپر وہ دن رات کوشاں ہیں۔ ہم سب سے پہلے حاجی افضل صاحب آپ سے، آپ بہت زیادہ اس معاملے سے آپ کا تعلق ہے، دن رات آپ یہاں جو ہماری پاکستانی برادری ہے ان کے مسائل کے اوپر دن رات آپ کوشاں ہیں، آپ سے کوئی بات چھپی نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا نازک اور اہم مسئلہ ہے، اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا آپ نے اس وقت تک کیا کوشش کی ہے اور آگے کیا ہونا چاہیے؟ یہ جو ظلم ہو رہا ہے، دیکھیں جی، یہ تو ظلم کیا ہے، یہ تو دکھ بھری داستان ہے کہ ایک ملک وہ پیسے دے رہا ہے، ان کو ٹکٹ دے رہا ہے، ان کو پاکستان ان کے گھروں تک پہنچا رہا ہے، اور جو آپ مارے اپنے ہیں وہ وہاں پہ منہ پھاڑے کھڑے ہیں۔ وہ جب یہ بیچارے وہاں پہنچتے ہیں والنٹیئر طور پہ جا رہے ہیں، یہاں پہ ان کو پتہ بھی ہے کہ بے روزگاری ہے، تو وہ ان کو لوٹنے کے لیے آگے تیار کھڑے۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ میرے خیال میں جس مقصد کے لیے یہ ہمارا ملک پاکستان بنا تھا، جو قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جس مقصد کے لیے بنایا تھا، میرا خیال ہے اس کی روح کو یہ روزانہ تڑپاتے ہیں۔ بڑی بڑی یہ تقریریں کرتے ہیں، بڑے بڑے وعدے قوم سے کرتے ہیں۔ نہ اوورسیز جو منسٹر ہیں ہمارے وہ بھی سوئے ہوئے ہیں، انٹیریئر منسٹری اپنی جگہ سوئی ہوئی ہے، وہ اپنے پیسے بنانے کے چکر میں ہیں، اور جو غریب پاکستان کو یہاں پہ اپنی محنت مزدوری کر کے دن رات ایک کر کے زر مبادلہ پاکستان کو بیچتے ہیں، پاکستان کی ریڑھ کی ہڈی کی مانند یہ لوگ ہیں، اور ان کو اتنا بھی خیال نہیں آتا کہ یہ لوگ جو پاکستان کی معیشت کو برقرار رکھے ہوئے ہیں، ہم ان کے ساتھ کیا ظلم کرتے ہیں۔ کیا پاکستانی اوورسیز ان کو کچھ حقوق، ان کے کچھ رائٹس ان کو ملتے ہیں؟ کبھی نہیں ملے۔ حاجی صاحب قطع کلامی، تمام منسٹر، تمام سیاسی پارٹیاں، حکومت، اپوزیشن، سارے، جس طرح بھی آپ نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے، اس کو تسلیم بھی کرتے ہیں۔ یعنی یہ تو بات ہوگی کہ ان کا جو پیسہ وہ آتا ہے زر مبادلہ، جس سے ہمارے ملک کی معیشت چلتی ہے، اس وقت تو اوورسیز پاکستانی بڑے اچھے ہیں۔ اس وقت ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ اللیگل امیگرینٹس ہیں یا لیگل امیگرینٹس ہیں یا کاروباری لوگ یہ پیسہ بیچتے ہیں۔ زر مبادلہ جتنا اللیگل امیگرینٹس بیچتے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ لیگل کم بیچتے ہیں۔ جی، تو یہ ان کے دعوے کس حد تک جو ہے، ان کے عملی اقدامات جو ہیں وہ صفر ہیں؟ دیکھو جی، عملی تو ان کے بالکل ہی صفر ہیں۔ اس پہ جتنی بھی بحث کی جائے اس سے کچھ نہیں حاصل ہوگا۔ وہ تو طارق شریف بھٹی صاحب جو بات کر رہے تھے کہ انہوں نے اپنے اتنی محنت، اتنی کوشش کی، وہ جو ہمارے منسٹر عبدالستار صاحب، ان سے بھی رابطہ کیا انہوں نے 2 ہفتے میں ان کو ایک صرف جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ میں یہ کر رہا ہوں، میں وہ فارم منسٹر کو لیٹر لکھ رہا ہوں، انٹیریئر منسٹر کو، لیکن نتیجہ کچھ نہیں نکلا۔ اس کے لیے ہمیں خود سوچنا پڑے گا۔ جس طرح طارق شریف بھٹی صاحب نکلے ہیں، ہمیں ان کے دستے بازو بننا چاہیے، اور پاکستانی گورنمنٹ کو یہ بتانا چاہیے کہ ہم آپ کے ساتھ دوسرا سلوک بھی کر سکتے ہیں۔ شاہ صاحب دیکھیں، جب ہم پاکستان سے آتے ہیں تو ہماری گورنمنٹ ہمیں کیا دیتی ہے؟ ایک پاسپورٹ، وہ بھی ہمیں کس حساب سے ملتا ہے، آپ کو اندازہ ہے؟ بالکل۔ کتنے نہریں کراس کر کے یہ لوگ آتے ہیں، اپنا سرمایہ لگاتے ہیں، ماں کا زیور بیچتے ہیں، باپ کی پینشن بیچتے ہیں، اور یہاں آ کے یہ زر مبادلہ پاکستان میں بیچتے ہیں۔ دوسری حکومتیں جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں، جہاں پہ ہمیں ساری فیسلٹیاں موجود ہیں، یہ اکثر روتے ہیں کہ بھائی آپ پیسہ یہاں کماتے ہیں اور بزنس اپنا پاکستان میں کرتے ہیں، کوٹھیاں وہاں بناتے ہیں، یہاں کچھ نہیں خرچ کرتے۔ اور ہمارے لوگ پاکستانی آج بھی اگر پاکستانی گورنمنٹ کی آنکھیں نہ کھولیں، دیکھیں دالیں ہم پاکستان سے منگاتے ہیں، چاول پاکستان سے منگاتے ہیں، سگریٹ پاکستان سے لوگ منگا کے پی رہے ہیں۔ پاکستان کی ہر پروڈکٹس جو ہمارے روزمرہ میں استعمال میں آتی ہے، ہم وہ یوز کرتے ہیں کہ ہمارے پاکستان کو فائدہ ہو۔ اگر چاول پاکستان میں 70، 75 یا 80 روپے کلو ملتے ہیں تو یہاں پہ آ کے وہ 150 روپے کلو بکتے ہیں، تو وہ جو 75 روپے پرافٹ ہے وہ کہاں جاتا ہے؟ وہ پاکستان میں جاتا ہے۔
हाँ जी सर, फिर भी इनको ख्याल नहीं आता। आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। हम मूसा खान साहब से पूछते हैं। मूसा खान साहब, आपसे सवाल करने से पहले, क्योंकि हमने एक वक्फा लेना है, तो वक्फे के बाद हम दोबारा हाजिर होंगे, तो फिर तफसीली इस मौजू पर इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू करेंगे। नाजरीन, एक वक्फे की तरफ चलते हैं और वक्फे के बाद दोबारा आकर हम इस हसास मसले पर तफसील से अपने मेहमानों के साथ भी गुफ्तगू करेंगे। और हम कोशिश कर रहे हैं कि तारिक शरीफ भट्टी साहब से हमारा राब्ता हो जाए। कंट्रोल रूम जो है वो कोशिश कर रहा है। जैसे ही हमारा राब्ता होता है तो हम इंशाअल्लाह ताला उनसे भी इस मसले पर गुफ्तगू करेंगे। कहीं ना जाइएगा, वक्फे के बाद हम दोबारा हाजिर होते हैं। नई तरजीहात, नए फवायद, 30 ममालिक के लिए शानदार पैकेज के साथ ताज़ा मोबाइल अपने नेटवर्क पर आपका स्वागत करता है। अब इंटरनेशनल कॉल के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं। मनपसंद नंबर हासिल करें या अपने पुराने नंबर्स के साथ आएं। ताज़ा फैमिली आपको खुशामदीद कहती है। फोन बूथ की तलाश, न लैंडलाइन की जरूरत, बराह रास्त लंबी कॉल एक साथ। हर रिचार्ज पर ताज़ा से ताज़ा नेटवर्क पर 600 मिनट फ्री। ताज़ा मोबाइल कार्ड्स यूनान भर में दस्तयाब हैं। नाहियत का एहसास लिए इंग्लिश, ग्रीक, उर्दू, अरबी और रशियन 5 जुबानों में से किसी एक का इंतखाब करें तो हो जाए आपका अपना ताज़ा मोबाइल। वेलकम बैक नाजरीन, वक्फे से हम दोबारा वापस आए। हम मूसा खान साहब से बात कर रहे थे इस हवाले से कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का मसला जो है, जो आप तारिक शरीफ भट्टी साहब के साथ काफ़ी दिनों से दिन रात आपने एक किया हुआ है और उस पर आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, और इसके लिए हम पूरी पाकिस्तानी बरादरी की तरफ से आपको खराज तहसीन पेश करते हैं, आपको भी और तारिक शरीफ भट्टी साहब को भी। मुझे कंट्रोल से बताया जा रहा है कि तारिक शरीफ भट्टी साहब से हमारा राब्ता टेलीफोन पर हो गया है। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ तारिक शरीफ भट्टी साहब हैं, मेंबर बोर्ड ऑफ गवर्नर OPF ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन और ऑनरी काउंसलर इन्वेस्टमेंट फॉर इटली। जैसा कि आप सबको मालूम है कि आजकल एक संगीन मसला हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का, बिलखसूस यूनान से, जो अपने मर्ज़ी के मुताबिक अपने मुल्क को वापस जा रहे हैं, वहाँ पर एयरपोर्टों पर उनसे जो नारवा सलूक रखा जा रहा है, उसके ऊपर हम बात करेंगे तारिक शरीफ भट्टी साहब से, ताकि क्योंकि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बोर्ड ऑफ OPF के बोर्ड में मेंबर भी हैं और ये पिछले कुछ अरसे से इस पर कोशिश भी कर रहे हैं। और हम तारिक शरीफ भट्टी साहब को खुशामदीद कहते हैं प्याम तकबीर के इस प्रोग्राम में। तारिक साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तारिक साहब, असल में आपसे कुछ पिछले अरसे से ये सिलसिला जो जारी है, हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी यूनान से जा रहे हैं उन पर लाहौर और इस्लामाबाद के एयरपोर्टों पर जो है वो FIA की तरफ से बहुत ही जालिमाना रवैया जो है वो अपनाया जा रहा है। उनको गिरफ्तार किया जा रहा है, उनसे पैसे मांगते हैं, फिर उनको छोड़ते हैं। हालांकि आपने बहुत सारी कोशिशें भी की हैं, लेकिन आज की लेटेस्ट न्यूज़ आपको बता दें कि IOM की कल जो फ्लाइट गई है, आज अर्ली मॉर्निंग जो इस्लामाबाद पहुंची है, उस पर तमाम उस IOM के जो पैसेंजर थे उनको उन्होंने गिरफ्तार किया और उनके लवाहकीन जो बाहर खड़े थे उनसे उन्होंने तकरीबन जो सुनने में आया है 40 से 50 हज़ार रुपया उनसे मांगा है और तब जाकर उनको छोड़ा है आज अभी शाम को। तो हमें वो जो अफेक्टी थे पैसेंजर्स, उन्होंने कॉल की और उन्होंने ये हमें हल्फिया तौर पे अपनी रोदात सुनाई। तो भट्टी साहब, आप बताइए कि इस क्या हम यहाँ बैठे हुए बेयारों मददगार क्या हम कर सकते हैं और इसमें आप क्या रोल अदा कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मुझे इस बात का बहुत अफसोस हुआ कि जो अभी आप बता रहे हैं कि जो IOM की जो फ्लाइट पाकिस्तान में गई है, उसमें से इस फ्लाइट में जो लोग उतरे हैं उनसे पैसे गए हैं, उनको बुलाया गया और तब उनको छोड़ा है। तो ये तो बहुत बुरी बात है। हालांकि आप बात का इल्म है कि 2 वीक पहले जब IOM की एक फ्लाइट गई थी तो उसके ऊपर उन्होंने इस तरह का लारवा रवैया रखा और मैंने एक बहुत सख्त किस्म का खर्च है वो मिनिस्टर इंटीरियर को भी लिखा।
ہیں یہ لوگ ڈپورٹی نہیں ہیں، کیونکہ پاکستان کا ایک قانون ہے وہ جو جنرل ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں بنا تھا کہ جو بھی ڈپورٹ ہو کر کسی ملک سے آدمی آئے گا تو اس کے خلاف FIR کر دی جائے اور پھر اس کے جو ایجنٹ ہیں وغیرہ وغیرہ ان کی معلومات مطلب FIA کو اختیار دیا گیا تھا. لیکن میں نے اپنے لیٹر میں اور پروف کے ساتھ ثابت کر دیا تھا کہ FIA کو بھی اور انٹیریئر منسٹری کو بھی، وزارت داخلہ کو بھی، کہ یہ لوگ جو آ رہے ہیں ڈپورٹی نہیں ہے، گرنٹ کے طور پر واپس آ رہے ہیں. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ سے بتا رہے ہیں کہ آج فلائٹ گئی ہے، اس کے لوگ جو تھے ان کے باہر پرساز پیسے لے کر ان کو چھوڑا گیا. میرا تو خیال تھا کہ اگر اور ہے کچھ لوگوں نے اگر پیسے نہیں دیے اور ان لوگوں کے خلاف FIR کی ہے تو اگر مجھے FIR کے ساتھ مل جائے تو میں نے پورا کیس تیار کیا ہوا ہے. میں انشاءاللہ اوورسیز پاکستانی لیگ سے آ رہے ہیں ان کے خلاف کے اوپر جو ہے وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں رٹ سے داخل کرنے کے لیے بھی میں تیار ہوں. میری پاکستان میں لیگل ٹیم پوری تیار بیٹھی ہوئی ہے اور انشاءاللہ مجھ سے جو کچھ ہو سکا. دیکھیے میں نے تو اپنی کیپیسٹی میں ہی جو کچھ ہو سکا کر رہا ہے. آپ کو پتا ہے کتنا کب پہنچ رہا ہے ہمارے ملک میں. آپ کو پتا ہے کہ انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے، سپریم کورٹ کے آرڈروں کو کوئی نہیں مان رہا. تو میرے جیسے ایک سچیز آدمی کو جو ملک سے باہر بیٹھا ہوا کتنی کوئی مانے گا، یہ تو آپ کس طریقے سے جانتے ہیں. لیکن بٹی صاحب یہ بتائیے قطع کلامی پڑتا ہے، ذمہ داری ہے، اس وجہ سے کوشش کرنے میں تو کوئی حرج نہیں. میں اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا ہوں اور مجھے پوری توقع ہے کہ یہ مجھے اگر یہ پتا چل جائے کہ اس فلائٹ میں جو کہ IOM کے لیٹر کے ساتھ لوگ گئے تھے ان کے اگر FIR سے مجھے کچھ لوگوں کی مل جائے تو میں انشاءاللہ وعدہ کرتا ہوں کہ منڈے جو ہے سپریم کورٹ میں FIA اور وزارت داخلہ کے خلاف میں رٹ دائر کرتا ہوں. بھٹی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے یہ بات کہی. میں ایک اور بات کی توجہ دلوانا چاہتا ہوں. یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کے وزیر ہیں ڈاکٹر فاروق ستار صاحب، یہ کیا رول ادا کر رہے ہیں؟ کیا ان کے ساتھ آپ کا کوئی رابطہ ہوا ہے؟ دیکھیں جی، میں آپ کو بالکل سچی بات بتاؤں. آپ کو پتا میں بڑا ٹرانسپیرنٹ آدمی ہوں. میں نے فاروق ستار کے ساتھ ان پر رابطہ کرنے کی کوشش کی. ایک دفعہ میرا ان سے رابطہ ہوا اور وہ بھی کمیونیکیشن ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے ان سے بات پراپت نہیں ہو سکی اور میں نے ان کو یہ پرابلم بتائی اور انہوں نے کہا کہ میں منسٹر انٹیریئر سے بھی بات کروں گا، میں یہ کروں گا وہ کروں گا، لیکن پریکٹیکلی کچھ نہیں ہوا. حالانکہ جو میں نے پروف کے ساتھ میں نے جو بھیجی تھی، جو کہ میں نے سپریم کورٹ میں بھیجی ہے منسٹری انٹیریئر میں نے فاروق ستار صاحب کو بھی اس کا ای میل بھیجا ہے. لیکن اور مجھے آج ہے وہ اپنے کسی آفس میرے جو اپنا پاکستان میں لیگل آفس ہے اس کے تھرو مجھے پتا چلا ہے کہ فاروق ستار صاحب سیکرٹری نے پاکستان میں میرے آفس میں کل کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو میں نے جو ہے نا وہ ریکویسٹ کا ان کو بھیجا تھا لیٹر، اس کا جو ہے نا انہوں نے بنا کر بھیج دیا ہے منسٹر انٹیریئر کو. تو میں نے ناراضگی کا اظہار کیا ان کے مطلب وہ سیکرٹری کی اس بات کے اوپر کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کے وزیر ہے تو وہ اگر دو بناتے رہیں گے 2 ہفتے بعد دو بنائیں گے تو کیا اوورسیز پاکستانیوں کو ملے گا. ان کا تو اسٹیٹ آف ایک کام بنتا ہے کہ وہ کھڑے ہو جائیں، ایئرپورٹ پر بندوبست کریں. اور میں نے بلکہ 3 دن پہلے جو ہے وہ بات کیا OPF کے MD کو، جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہے ہمارے OPF کا، وہ بھی بورڈ کا ممبر ہوتا ہے. میں نے فون پر اس سے بات کی اور اس کو میں نے کہا اور اس نے بھی مجھے وعدہ کیا کہ ایسی کوئی بات اس کے بعد کوئی FIR نہیں کرے گی. لیکن آپ دیکھ لیں پاکستان میں کوئی نہ سنتا ہے نہ مانتا ہے نہ سمجھ آتا ہے. مجھے کوئی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے آج کل. بھٹی صاحب اب ہمارے لیے مسئلہ یہ ہے یونان میں کہ ابھی اب 20 تاریخ کو نئی فلائٹ IOM کی طرف سے جو ہے وہ اسلام آباد اور لاہور آ رہی ہے. اس کی ڈیٹیل ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھیجیں گے. اب یہ بتائیں کہ یہ مسئلہ جو ہے ابھی آپ نے جو ووٹ کا حق تھا اوورسیز پاکستانیوں کو وہ مل گیا ہے. اب یہ سیاسی پارٹیاں یا سیاسی لیڈر جو ہے ہم اوورسیز پاکستانیوں سے ووٹ تو مانگیں گے، ہم لوگ یہاں کیا لائے عمل اختیار کریں کہ ہم کس طریقے سے اس کو کنڈیم کریں اور ہم ووٹ نہ دیں. آیا کوئی ایسا سلسلہ پورے یورپ میں یہ پروگرام اس وقت دیکھا جا رہا ہے اور اس سلسلے میں آپ پاکستان جا کر کوئی ایکٹیو ایمرجنسی بنیادوں پر آپ کی ٹیم سپریم کورٹ کے حوالے سے یا جو وہاں ممبر پارلیمنٹس ہیں ان کو یا جو وہاں کے مقامی چینلز ہیں، اگر آپ ایک اور آخری کوشش کریں کہ وہاں کے جتنے بھی لوکل اسلام آباد لاہور کے چینلز ہیں، اخبارات ہیں، اس میں لگاتار اس مسئلے کو اگر آپ اجاگر کریں، ہائی لائٹ کریں
تو شاید میں کہتا ہوں کہ کچھ مسئلہ جو ہے اس کی طرف پیش رفت ہو. جی میں نے آپ کو پہلے عرض کی کہ اپنے لیول تک لیکن میں اپنی کیپیسٹی کے مطابق تو جو کچھ مجھ سے ہو سکا میں ضرور کروں گا, اور میں 26 مارچ کو انشاءاللہ پاکستان جا رہا ہوں, اور جا کر وہاں پر میں سب جس چینل میں مجھے موقع ملا بیٹھنے کا میں بیٹھوں گا, اور اوورسیز پاکستانیوں کا موقف جو ہے بھرپور انداز پیش کروں گا, بغیر ڈر کے, بغیر کسی جھجک کے, کیونکہ میں کسی سیاسی پارٹی کا نمائندہ نہیں ہوں, مجھے کسی سیاسی پارٹی سے کوئی ڈر نہیں ہے. مجھے صرف اور صرف اوورسیز پاکستانیوں کی بات کرنی ہے, کیونکہ میں ایک اوورسیز پاکستانی ہوں. میری یہی خواہش ہے کہ میرے بولنے سے, میرے بات کرنے سے اگر میرے بھائیوں کو کچھ فائدہ ہو جائے, ان کی تکلیف میں کمی ہو جائے, اس سے زیادہ میرے لیے اور کچھ بڑی بات ہو سکتی ہے. دوسرا سوال آپ کر رہا ووٹ کے حق کا, تو میں آپ چینل کے تھرو یہ بالکل مانگے دل یہ بات کرنے کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ووٹ کا حق لانے کے لیے بھی ہائی کورٹ میں پٹیشن ہم نہیں طے کی. چودھری نصر صاحب میرے دوست ہیں, ان کو میں نے کیا تھا. جی ٹیکنیکل وجہ سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے. ہم طارق شریف بھٹی صاحب کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں وقت دیا اور اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور اسی معاملے کو ہم آج کی ہماری دو معزز ہمارے مہمان ہیں ان سے ہم انشاءاللہ تعالی اس موضوع پر تفصیل سے گفتگو کریں گے. پہلے چلتے ہیں ایک بریک کی طرف, اور وقفے کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم اپنے معزز مہمانوں سے اس مسئلے پر گفتگو کریں گے. نئی ترجیحات, نئے فوائد. 30 ممالک کے لیے شاندار پیکج کے ساتھ تازہ موبائل اپنے نیٹ ورک پر آپ کا سواگت کرتا ہے. اب انٹرنیشنل کال کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں. من پسند نمبر حاصل کریں یا اپنے پرانے نمبرز کے ساتھ آئیں. تازہ فیملی آپ کو خوش آمدید کہتی ہے. فون بوتھ کی تلاش, نہ لینڈ لائن کی ضرورت. براہ راست لمبی کال ایک ساتھ. ہر ریچارج پر تازہ سے تازہ نیٹ ورک پر 600 منٹ فری. تازہ موبائل کارڈز یونان بھر میں دستیاب ہیں. اپنائیت کا احساس لیے انگلش, گریک, اردو, عربی اور رشین 5 زبانوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں تو ہو جائے آپ کا اپنا تازہ موبائل. جی موسیٰ خان صاحب, بریک سے پہلے آپ سے ہم گفتگو کر رہے تھے. یہ بتائیے کہ یہ جو سلسلہ ابھی اوورسیز پاکستانیوں کا اور ہمارے والنٹیئرلی جو ہمارے اپنے بھائی یہاں سے جا رہے ہیں, 2 رستے ہیں. ایک پولیس کے ذریعے, الاداپون کے ذریعے, پیٹرول رالی کے تھرو وہ صرف ٹکٹ دیتے ہیں اور چارٹرڈ فلائٹ سے بھیجتے ہیں, اور دوسرے جو ہے وہ IOM کے تھرو. تو اس پر بتائیے کہ ابھی تک کیا پیش رفت ہوئی ہے, اور ابھی ریسنٹ اس پیش رفت اور آپ کی کوشش اور طارق بھٹی صاحب کی کوشش کے باوجود کل جو ہم نے یہ خوشخبری سنا دی تھی اپنے پاکستانیوں کو, اور آج جو پاکستانی وہاں پہنچے ہیں, کل گئے IOM سے, انہوں نے یہ پیام تکبیر کا پروگرام دیکھ کر ہی انہوں نے وہاں سے کالز کی کہ ہمیں اس کے باوجود کہ آپ نے ٹی وی پر ایشورٹی دی اور ہمیں پھر ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا, تو اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہ صاحب, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, آپ کے پاس سارے ریٹن پروف موجود ہیں. جتنی کوارڈینیشن ہماری FIA کے ساتھ, انٹیریئر منسٹری کے ساتھ, یا دوسرے ہمارے جو اوورسیز منسٹر ہیں فاروق ستار صاحب کے ساتھ جتنی کوارڈینیشن ہے, اس کے سارے لیٹر آپ کے پاس موجود ہیں. اس کے باوجود اگر انہوں نے آج روکا ہے تو اس کے طریقہ کار ہے. طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ابھی جو بات ہوئی ہے طارق شریف بھٹی صاحب سے آپ کی, تو انہوں نے آپ کو واضح طور پر کہا ہے کہ میں انشاءاللہ تعالی اوورسیز کے لیے ہر جگہ پر, ہر میدان میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. میرے لیے میری جان بھی حاضر ہے ان کے لیے. اگر میری طرف وجہ سے ان کو کوئی ریلیف مل سکتی ہے تو میں وہاں پر کھڑا ہوں. میں سپریم کورٹ میں بھی جاؤں گا, میری ٹیم پوری تیار ہے, لیگل ایڈوائزر میرے تیار ہیں, میں نے تیار کر کے رکھی ہے. مجھے پروف چاہیے, جو بھی میرے پاس آگے رستے ہوں گے, میں انشاءاللہ ان بچوں کے لیے جو بے یارو مددگار یہاں سے جاتے ہیں, جن کو یہاں سے IOM اور پولیس ٹکٹیں اور پیسے دیتے ہیں, اور ہمارے بھائی وہاں پر FIA والے ان کو بے عزت بھی کرتے ہیں, ان سے پیسے بھی لیتے ہیں, ان کی FIR بھی کاٹتے ہیں, تو یہ تو غیر انسانی سلوک ہے. کوئی انسان اپنے لوگوں سے, اپنے ہم وطنوں سے, جن کا پتہ ہو کہ یہ بیچارے بے یارو مددگار ہیں, ان کے گھر والوں نے پتہ نہیں یہاں سے کیسے بھیجا تھا, آج یہ بیچارے وہاں کی معاشی بدحالی کی وجہ سے واپس آئے ہیں, تو ان کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو اچھا سلوک کیجیے. کم از کم اپنے ملک میں آئے ہیں,
پھر یہ جو ہے آئی او ایم کا اور او پی ایف کے ایم ڈی کا باقاعدہ ایگریمنٹ ہوا ہے کہ وہاں سے جو بھی لوگ آئیں گے ان کو باعزت طریقے سے یہاں سے باہر نکالا جائے گا ایئرپورٹ سے. لیکن بدقسمتی سے مجھے یہ 100% شور صاحب قطع کلامی، یہ جو ابھی آپ بات کر رہے ہیں کہ او پی ایف کا اور آئی او ایم کا ایگریمنٹ ہوا ہے، ابھی ہم آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں جو آج ہی ہم نے آئی او ایم کے یونان میں جو انچارج ہیں مسٹر دانیل ایزدراس، ان سے ہم نے آج تفصیلی انٹرویو لیا ہے، اور آئیے وہ ہم پہلے دیکھتے ہیں اور پھر ہم یہ گفتگو کا سلسلہ آپ ہی سے ہم دوبارہ شروع کریں گے. ناظرین، آج پیام تکبیر کی ٹیم جو ہے وہ آئی او ایم کے ہیڈ کوارٹر آنو کالامائکی میں دودیکا نیسو 6 نمبر میں پہنچی، اور آئی او ایم انٹرنیشنل یونان کے انچارج مسٹر ایزدراس دانیال سے تفصیلی انٹرویو ہے، وہ دیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ناظرین، پروگرام پیام تکبیر میں آج ہم آئی او ایم یونان کے ہیڈ کوارٹر آنو کالامائکی میں موجود ہیں، اور اس سلسلے میں آج ہم گفتگو کریں گے اوورسیز پاکستانی جو اپنی مرضی سے اپنے اپنے ملک جا رہے ہیں، اور آئی او ایم ان کی کیا خدمات انجام دے رہا ہے، اس کا کیا طریقہ کار ہے، اور کیا مشکلات درپیش ہیں جو ہمارے پاکستان جب پہنچتے ہیں تو وہاں کے مقامی ایئرپورٹوں پر جو ان سے ناروا سلوک ہوتا ہے، اس بارے میں بھی ہم آئی او ایم کے انچارج یونان میں مسٹر ایزدراس دانیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں. یہ یونانی زبان میں ہوگی اور ہم اس کا ترجمہ جو ہے وہ اردو زبان میں بھی آپ کو بتائیں گے. Καλησπέρα κύριε Έσδρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το πολύτιμο χρόνο σας που μας δώσατε τη δυνατότητα και την ευκαιρία. Κατά αρχή πείτε μου αυτό το πρόγραμμα, τι πρόγραμμα είναι, πώς υλοποιείται και μέχρι στιγμή πόσο έχει πετύχει, και μετά θα σας ρωτήσουμε τι δυσκολίες αντιμετωπίζετε μέχρι σήμερα για αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα καταρχήν είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το οποίο γίνεται σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Ξεκινήσαμε δειλά-δειλά ένα πιλωτικό πρόγραμμα πέρσι σε συνεργασία με το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και το Αρχείο της Αστυνομίας. Πέρσι βοηθήσαμε 1.200 άτομα να γυρίσουν πίσω στην πατρίδα τους, και φέτος ξεκινήσαμε, είναι αλήθεια, καθυστερημένα, αλλά αυτό δεν οφείλεται σε εμάς, οφείλεται στο Υπουργείο που καθυστέρησε τις διαδικασίες λόγω γραφειοκρατίας. Ξεκινήσαμε κάπως αργά, αλλά παρόλα αυτά ήδη έχουμε βοηθήσει 600 άτομα να γυρίσουν πίσω. Το πρόγραμμα αυτό, για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, είναι 100% εθελοντικός επαναπατρισμός. Δεν έχει καμία σχέση με το πρόγραμμα της αστυνομίας, το οποίο είναι κυρίως εξαναγκαστικές μετακινήσεις, απελάσεις που λέμε, αλλά και αν δεν είναι ακόμα απελάσεις, είναι απλώς μια διευκόλυνση προς τα πίσω. Το πρόγραμμα το δικό μας, πέραν του εθελοντικού χαρακτήρα, δηλαδή δεν πάμε εμείς να βρούμε τους ανθρώπους, έρχονται οι ανθρώποι σε εμάς και ζητάνε τη βοήθεια να γυρίσουν στην πατρίδα τους. Πέρα λοιπόν της βοήθειας να γυρίσουν αξιοπρεπώς, έχει σημασία αυτό, με αξιοπρέπεια και με ασφάλεια, δίνεται ένα χρηματικό βοήθημα σε όλους, το οποίο είναι 300 ευρώ το άτομο, και φυσικά άμα είναι και η οικογένεια καταλαβαίνετε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ποσό. Επίσης, ανάλογα με το προφίλ του μετανάστη, έχει τη δυνατότητα για χρηματοδότηση reintegration. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάποιοι θα έχουν τη δυνατότητα να εξασφαλίσουν εργασία στη χώρα τη δικιά τους, επιστρέφοντας. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που είναι καινούριο, το ξεκινάμε τώρα, μόνο μέσα από το γραφείο το δικό μας και το πρόγραμμα αυτό μπορεί να γίνει. Συγγνώμη, έχουν ενημερωθεί τα γραφεία σας και υπάρχουν τα γραφεία στο Πακιστάν και ποιες πόλεις? Βεβαίως, μιλώντας ειδικά για το Πακιστάν τώρα.
Το γραφείο το δικό μας είναι ένα πολύ μεγάλο γραφείο εκεί. Είναι περιφερειακό γραφείο. Δηλαδή στο Ισλαμαμπάντ είναι το Regional Office για όλη την περιοχή. Και έχουμε και γραφείο και στο Λαχώρ και στο Ισλαμαμπάντ και στο Καράτσι και στο Πεσαβάρ. Πολύ ωραία. Αυτό που προηγούμενο που είπατε για το καινούριο πρόγραμμα, εκτός που δίνεται το στήριο και 300 ευρώ αξιοπρέπης, αυτοί που θα φτάσουν στο Πακιστάν, έχουν κάποια ελπίδα, μπορούν να συμμετάσχουν κάποιο πρόγραμμα που αναφέρατε τώρα και πώς και τι είδος? Αυτό από εδώ θα το ξεκινήσουμε. Δηλαδή εδώ θα επιλεχθούν αυτοί οι οποίοι θα μπουν στο πρόγραμμα Reintegration. Το πρόγραμμα Integration είναι από 2.000 έως 4.000 ευρώ ο καθένας. Είναι αρκετά λεφτά. Τα οποία όμως δεν δίνονται έτσι όπως καταλαβαίνετε. Αυτό εκτός των 300 ευρώ, αυτό το παίρνουν όλοι. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι θα πάρουν το βοήθημα του Reintegration θα το παίρνουν σε δόσεις. Δηλαδή θέλει κάποιος να ανοίξει ένα μαγαζί. Θα πάρει μια προκαταβολή, θα ξεκινήσει και ανάλογα με την πρόοδο των εργασιών θα παίρνει και τις υπόλοιπες δόσεις. Θέλει κάποιος, ξέρω εγώ, να πάρει ένα ταξί ή δεν ξέρω κάτι άλλο. Θέλει κάποιος ίσως να μάθει computers, γυρνώντας πίσω στο Πεσαβάρ, έτσι. Θα πάει σε μια σχολή, θα του δώσουμε εμείς τα λεφτά να μάθει computers. Οπότε έτσι έχει καλύτερες πιθανότητες να βρει δουλειά. Διότι η ουσία είναι να βρει δουλειά. Να μην χρειάζεται να παίρνει των οματιών του που λέμε και να πηγαίνει οπουδήποτε και με κίνδυνο της ζωής του και πληρώνοντας χρήματα σε, πώς το λένε, traffickers και σε διακινητές για βρει. Γιατί το κάνει αυτό? Για να βρει μια δουλειά. Σωστά. Όταν λοιπόν εμείς του προσφέρουμε τη δουλειά αυτή στο σπίτι του, δεν θα πάει πουθενά. Δεν χρειάζεται. Κανένας ποτέ στον κόσμο δεν έφυγε από το σπίτι του εάν είχε μια δουλειά και ζούσε αξιοπρεπώς στο σπίτι του. Αυτοί που θα φεύγουν από εδώ, δηλαδή σε το ίδιο θέμα να μένουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό για τους Πακιστανούς και για άλλους μετανάστες, πρέπει να δηλώσουν φεύγοντας εδώ στο γραφείο στην Ελλάδα και εσείς θα κάνετε επιλογή και στείλτε τα στοιχεία κάτω στα γραφεία τα δικά σας ή πώς θα γίνει? Πώς είναι. Εδώ λοιπόν ανάλογα με το, για να, δηλαδή να σου πω ένα παράδειγμα. Γιατί καταρχήν μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε σε όλους. Δυστυχώς είναι πολλά τα λεφτά και δεν έχουμε τόσα λεφτά. Ελπίζουμε στο καινούριο πρόγραμμα από τον Ιούλιο να είναι πιο πολλοί αυτοί που θα πάρουν. Δηλαδή κάποια στιγμή θα πρέπει τουλάχιστον οι μισοί να μπορούν να πάρουν αυτά τα λεφτά. Reintegration grant. Αν δεν μπορεί κάποιος, ας πούμε, παράδειγμα, και μου πει εγώ έχω ένα χωράφι αλλά δεν έχω λεφτά να το ποτίσω και θέλω irrigation systems, ας πούμε, είναι ελίτσο. Αν έρθει κάποιος και λέει ότι εγώ δεν έχω ούτε χωράφι, δώσ' μου λεφτά να αγοράσω το χωράφι, καταλαβαίνεις ότι ο άλλος έχει προτεραιότητα. Διότι είναι ήδη μισοέτυπος. Κάπως έτσι λοιπόν η επιλογή δεν θα γίνει επειδή ο άλλος είναι ωραίος ή είναι έτσι αλλιώς, θα γίνει με πραγματικά γεγονότα. Εάν μου έρθει δηλαδή ένα παιδί το οποίο όλα αυτά τα χρόνια ήταν στην Ελλάδα και γυρνάει στο Πακιστάν τώρα και θέλει να σπουδάσει, θα το βοηθήσω να σπουδάσει. Είναι priority αυτό. Για να δώσω ένα παράδειγμα, τώρα έφυγε μια οικογένεια για την Ιγυρία, όπου το παιδί, είχαν ένα παιδί το οποίο είχε γεννηθεί εδώ και ήταν 18 χρονών το παιδί. Ξαφνικά το παιδί αυτό γυρνάει στην Ιγυρία, δεν έχει ξαναπάει, έχει τελειώσει το σχολείο εδώ. Πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε αυτό το παιδί? Γιατί έτσι αποφάσισαν οι γονείς του να γυρίσει πίσω, έτσι. Αποφασίσαμε λοιπόν να το πληρώσουμε τουλάχιστον τα 2 πρώτα χρόνια του πανεπιστημίου. Να πάει σε ένα πανεπιστήμιο. Τέτοιες λοιπόν περιπτώσεις, τώρα που έχουμε λίγα χρήματα, θα βοηθήσουμε τις πιο σημαντικές και ελπίζουμε του χρόνου, δηλαδή όχι του χρόνου, τον Ιούλιο που θα ξεκινήσει το καινούριο πρόγραμμα, το καλοκαίρι, να είναι ακόμα πιο πολύ. Είναι πολύ σημαντικό και πολύ ωραίο. Το προφίλ του μετανάστη, το ποιος θα πάρει το Reintegration Grant. Λοιπόν, να ερχόμαστε στο θέμα τωρινό. Εσείς κάνετε πάρα πολύ άψογη δουλειά και πάρα πολύ καλή και με πιο υπευθυνότητα και με πιο ευαισθησία. Γιατί βλέπουμε εμείς εδώ κάτω στο γραφείο όλα τα κορίτσια, όλο το προσωπικό πράγματι δίνει μάχη
και δουλεύει πολύ σκληρά και με πολλή ευαισθησία και με πόνο πράγματι και με λύπη. Φεύγουν από εδώ με αξιοπρέπειες, με τη δική σας βάση, φτάνουν στο Πακιστάν, στο Ισλαμαμπάντ, στο Λαχώρ, Καράτσι, στα αεροδρόμια. Εκεί έχετε εσείς αντιπρόσωπό σας, εκπρόσωπό σας και τα γραφεία. Γιατί η δική μας αστυνομία κάτω στις χώρες μας τους συλλαβαίνει, τους παίρνει παράνομα λεφτά, τους βάζει στις φυλακές. Εσείς από το γραφείο σας τι ρηπόρτα έχετε και τι προτείνετε και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το θέμα? Η αλήθεια είναι ότι ειδικά για το Πακιστάν όμως, γιατί σε άλλες χώρες δεν έχουμε τέτοια προβλήματα, μόνο στο Πακιστάν έχουμε προβλήματα τέτοιου είδους. Δηλαδή έχουμε παράπονα από άνθρωποι. Δηλαδή χθες πήγε ένα γκρουπ, με το που έφτασαν εκεί τους βάλαν φυλακή. Ενώ εμείς και εσείς και όλοι, και η κοινότητα του Πακιστάν εδώ, και οι διερμηνείς, οι μεταφραστές, όλοι τους είπαμε ότι δεν θα έχουν πρόβλημα. Γιατί γυρνάνε από μόνοι τους. Στην πατρίδα τους γυρνάνε. Δεν πάνε παράνομα πουθενά. Παρ' όλα αυτά λοιπόν τους ψηλάβανε και πήραν τηλέφωνο εδώ και παραπονιόντουσαν και διαμαρτυρόντουσαν. Οι δικοί μας δυστυχώς στο γραφείο το δικό μας δεν τους επιτρέπει η αστυνομία να μπουν μέσα να τους παραλάβουν. Είναι απ' έξω. Οπότε αν με το που φτάσουν τους συλλάβουν και τους πάνε φυλακή, δεν μπορούν να δουν το γραφείο το δικό μας που τους περιμένει απ' έξω. Εδώ θα πρέπει, πιστεύω, με κάποιο τρόπο να ενημερωθεί και η αστυνομία εκεί στο Πακιστάν ότι αυτοί οι άνθρωποι επιστρέφουν με τη θέλησή τους, ότι είναι άνθρωποι που έχουν κουραστεί, κατατρεγμένοι, ταλαιπωρημένοι, δυστυχισμένοι άνθρωποι, οι οποίοι γυρνάνε στην πατρίδα τους για ένα καινούριο μέλλον. Και αυτά τα προγράμματα τα ευρωπαϊκά πρέπει να τα δούμε με θετικό τρόπο, διότι είναι μία μοναδική ευκαιρία, έστω και με αυτόν τον τρόπο, να μπουν χρήματα στο Πακιστάν. Θέλω να σας κάνω άλλο ένα ερώτημα. Όταν φεύγουν από εδώ οι παράνομοι μετανάστες, εθελοντικό παναπατρισμό. Έχει βγει ένα νόμος το τελευταίο, ότι φεύγοντας εδώ στο αεροδρόμιο στην Αθήνα, δεν γίνονται ούτε blacklist, ούτε σφραγίζουν δηλαδή και ούτε τους βάζουν πρόστιμο. Και στο Schengen Computer είναι καθαρή. Είναι όντως έτσι? Αλήθεια είναι αυτό. Και δεν ισχύει μόνο στην Ελλάδα, ισχύει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης που κάνουν το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Μιλάμε πάντα για τον εθελοντικό επαναπατρισμό. Ο πραγματικός εθελοντικός επαναπατρισμός είναι αυτός που κάνουμε στο γραφείο μας. Γι' αυτό δίνουμε και τα χρήματα κλπ. Όλα τα άλλα τα σχήματα είναι περίπου. Εκεί δεν μπορώ να βάλω εγώ το χέρι μου στη φωτιά. Εγώ μπορώ να μιλήσω μόνο για το δικό μας πρόγραμμα που κάνουμε εδώ στο γραφείο μας. Εγώ πιστεύω ότι αυτή είναι η μεγάλη αλήθεια, ότι το πρόγραμμα από το IOM είναι μοναδικό πρόγραμμα που είναι σίγουρο, αξιοπρέπει και ασφαλή. Εμείς με τον διευθυντή εδώ, με τον κύριο Εσδράς και με τη βοήθεια του μέσα μαζικής ενημέρωσης, πιστεύουμε ότι δύσκολο είναι, αλλά ήδη συνεχίζουμε προσπάθειες στα αεροδρόμια μας με τον Υπουργείο Εσωτερικών του Πακιστάν και το Interior Ministry. Ήδη OPF, Overseas Pakistani Foundation, έχει κάνει μεγάλες προσπάθειες σε αυτό το θέμα. Δυσκολευόμαστε, αλλά με τη βοήθεια του κ. Εσδράς, με το IOM και με τη βοήθεια του OPF εμείς θα πετύχουμε αυτό το πρόβλημα, αλλά θέλουμε τη στήριξη και τη βοήθεια όλους τους φορείς. Αυτοί που ακούνε παγκόσμια χρειαζόμαστε τη βοήθεια. Εμείς στείλαμε αυτό το γράμμα εδώ στο δευτή το IOM, που ζητήσαμε έγγραφο ώστε να δείχνει ότι είναι πράγματι εθελοντικό παναπατρισμό. Δεν είναι διποτή ούτε αναγκασμένοι σαν την αστυνομία. Και πράγματι ευχαριστώ τον δευτή του IOM, τον κύριο Εσδράς, αμέσως ευαισθητοποίησε και έδωσε έγγραφο αυτό στις κυβέρνηση του Πακιστάν σε οποιονδήποτε αφορά αυτό το πράγμα. Μεγάλη διαπίστωση και το δώσαμε εκεί και πράγματι έχει στείλει OPF, Overseas Pakistani Foundation, αυτή την απάντηση τους Interior Minister στο Πακιστάν και γράφει μέσα ότι
αναγνωριζομένο πρόγραμμα από το IOM είναι πιο σίγουρο και να μην συλλαβούν όσοι φτάνουν μέσω IOM. Αυτή είναι μεγάλη απόδειξη και θα προσπαθήσουμε να συνεχίζουμε. Κυρία Εσδρά, θέλουμε τη στήριξη και τη βοήθειά σας σε κάθε αυτή την προσπάθεια. Αυτή είναι κοινή στόχη δικό μας. Δεν έχουμε κανένα άλλο όφιλο, ώστε αυτοί οι φτωχοί άνθρωποι που φτάνουν εκεί μετά από τη λιπορία, όπως είπατε, και γνωριζόμαστε και δύσκολη καιρή ακόμα έρχονται, και θα συνεχίζει αυτό το πρόγραμμα μετά το Ιούνιο ακόμα, και θέλουμε τελευταίας τι μήνυμα θέλετε να δώσετε τους Πακιστανούς εδώ που ακούνε και πώς μπορούμε να ασφαλίζουμε να πάνε στις πατρίδες τους. Καταρχήν το μήνυμα που θέλω να δώσω πρώτα στους Πακιστανούς εκεί, στα Pakistani Authorities, θα πρέπει να καταλάβουν ότι αυτού του είδους τα προγράμματα βοηθάνε τη χώρα. Εάν λοιπόν δημιουργούν προβλήματα σε αυτά τα προγράμματα, κάνουν κακό στη χώρα τους. Διότι εκτός ότι ταλαιπωρούν τους ανθρώπους αυτούς που έχουν ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ μέχρι να ξαναγυρίσουν πίσω, ταυτόχρονα εμποδίζουν και μια εισρωή χρημάτων, η οποία στην τελευταία ανάλυση θα επενδυθεί στο Πακιστάν. Δεν θα επενδυθεί πουθενά άλλου. Όσο για τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ ή σε άλλες χώρες της Ευρώπης, θα πρέπει, η συμβουλή μου είναι, όχι επειδή δουλεύω στον IOM, αλλά επειδή είναι σίγουρο και μπορώ να πω εγώ με σιγουριά ότι το πραγματικό voluntary return είναι από εδώ. Γι' αυτό και υπάρχουν τα προγράμματα που δίνονται και 300 ευρώ, γι' αυτό και υπάρχουν τα reintegration προγράμματα που δεν υπάρχουν πουθενά άλλου. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος, και ελπίζω το καινούργιο πρόγραμμα να μπορούμε να βοηθήσουμε πολύ περισσότερο κόσμο για voluntary return, κάποιος ο οποίος λοιπόν έχει τη δυνατότητα, ερχόμενος εδώ και κάνοντας την εγγραφή στο πρόγραμμα, να μπορεί να βρει και μια δουλειά, όχι απλώς να γυρίσει αξιοπρεπώς, αλλά βρει και δουλειά εκεί, νομίζω ότι έπρεπε να το σκεφτεί δεύτερη φορά ότι πρέπει να έρθει εδώ. Το τελευταίο ερώτημα που πρόκειψε σήμερα. Όταν έρχονται εδώ κάνουν έγγραφη. Μετά δίνεται ένα γράμμα να πάνε στο πετρολάλι για δακτυλοτυπώματα. Εκεί καθυστερούν 10 και 15 μέρες. Έχετε κάνει σήμερα μάλια ένα θετικό βήμα που δεν θα καθυστερήσουν από εκεί και πέρα. Ελπίζω ότι από εδώ και πέρα τους έχουμε πιέσει πάρα πολύ. Τους είπαμε ότι εφόσον πρέπει να μετακινηθούν μέχρι τέλος Ιουνίου ένας αριθμός ατόμων, ότι θα είναι δικό τους το λάθος εάν δεν γίνει. Διότι από εμάς δεν ξέρετε, εμείς είμαστε πάρα πολύ γρήγοροι σε αυτά που κάνουμε και αν υπάρχει καθυστέρηση στα δακτυλικά αποτυπώματα είναι δικιά τους ευθύνη. Έτσι λοιπόν αυτό τους έβαλε σε περισσότερο πιεστήκανε και είδαμε από σήμερα αποτελέσματα πολύ πιο γρήγορα. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Εσδράς, πράγματι πολύτιμο χρόνος και θα έχουμε συνέχεια επαφή και με άλλες εκπομπές. Δεν θα αφήσουμε αυτό το πράγμα μέσω το Piame Takbir. Θα παρακολουθήσουμε συνέχεια αυτό το πράγμα και θέλουμε τη στήριξη και τη βοήθεια σας. Ευχαριστήσουμε και την Takbir TV, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να πούμε αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Ακριβώς. Διότι ο κόσμος δεν έχει τη δυνατότητα να μάθει αυτά από άλλους. Και πραγματικά είναι μεγάλη υπόθεση που η Takbir μας δίνει τη δυνατότητα αυτή. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. नाज़रीन, अभी आपने जो गुफ्तगू सुनी इंचार्ज IOM इंटरनेशनल यूनान के मिस्टर एसदरास दानियल, इनका हम शुक्रिया अदा करते हैं। ये जो आजकल हमारे लिए दर्द सर बना हुआ है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए अपने ममालिक जाने के लिए, IOM के थ्रू जो लोग जाते हैं उनके साथ भी नारवा सलूक होता है हमारे पाकिस्तानी एयरपोर्टों पर। इस पर हम तफसील से अभी गुफ्तगू करेंगे। अब हम चलते हैं वापस अपने स्टूडियो। नई तरजीहात, नए फ़वाइद, 30 ममालिक के लिए शानदार पैकेज के साथ ताज़ा मोबाइल अपने नेटवर्क पर आपका स्वागत करता है। अब इंटरनेशनल कॉल के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। मनपसंद नंबर हासिल करें या अपने पुराने नंबर्स के साथ आएं। ताज़ा फैमिली आपको खुशामदीद कहती है। फ़ोन बूथ की तलाश न लैंडलाइन की ज़रूरत, बराह रास्त लंबी कॉल एक साथ। हर रिचार्ज पर ताज़ा से ताज़ा नेटवर्क पर 600 मिनट फ्री। ताज़ा मोबाइल कार्ड्स यूनान भर में दस्तयाब हैं। नाहियत का एहसास लिए इंग्लिश, ग्रीक, उर्दू, अरबी और रशियन 5 ज़ुबानों में से किसी एक का इंतखाब करें तो हो जाए आपका अपना ताज़ा मोबाइल। वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे से पहले हम अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों से इस मसले पर गुफ्तगू कर रहे थे। हाजी साहब,
ابھی آپ نے IUM کے انچارج مسٹر اسدراس کی تفصیلاً گفتگو سنی اور دیکھا کہ آپ نے ماشاءاللہ ایک ادارہ NGO جو ہے وہ اتنا اچھا پروگرام جو ہے ہمارے غیر ملکیوں کے لیے، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے انہوں نے یہ پروگرام ترتیب دیا ہے. ایک تو عزت کے ساتھ جو ہمارے آدمی وہاں جاتے ہیں اندراج کرواتے ہیں وہ ان کی بھرپور مدد اخلاقی بھی اور مالی مدد بھی کر رہے ہیں کہ 300 یورو بھی ان کو دے رہے ہیں اور عزت آبرو سے ان کو بھیج رہے ہیں. ایئرپورٹ پر یہاں پر ان کا نمائندہ ان کو سی آف کرتا ہے، ٹرانزٹ میں ان کے نمائندے وہاں موجود ہوتے ہیں، پاکستان کے ایئرپورٹوں پر ان کے نمائندے موجود ہوتے ہیں، گو کہ ان کو اجازت FI والے اندر جانے کی نہیں دیتے، وہ باہر کھڑے ہوتے ہیں، ان کے بس میں اور کچھ نہیں ہوتا. تو اس سارے سلسلے میں ایک نیا پروگرام جو انہوں نے ابھی آپ نے سنا کہ اس دفعہ تھوڑا پیسہ ہے اس پروگرام میں کہ جو ہمارے یہاں سے پاکستانی IUM کے تھرو جا رہے ہیں وہ اگر وہاں پر کوئی اپنا کاروبار کرنا چاہیں، کوئی ٹیکسی لینا چاہیں مثال کے طور پہ، یا جن کی اپنی کوئی زرعی زمین ہے اس پہ وہ کاشتکاری کے لیے وہ کرنا چاہتے ہیں تو IUM ان کو مالی مدد بھی کرے گا اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. یہاں ہمارے بچے جو ہیں وہ پیدا ہوتے ہیں اور ہماری فیملیز ان کو پاکستان سٹڈی کروانا چاہتی ہے، ان کے پاس وسائل نہیں ہے، تو IUM ان بچوں کی سٹڈی کے لیے وہ اخراجات بھی دے گا. تو اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، یہ تکبیر چینل کی ٹیم نے یہ جو کاوش کی ہے اور ان کا انٹرویو کیا ہے، یہ خراج تحسین کے لائق ہیں آپ لوگ کہ اپنے پاکستانی بھائیوں کے لیے آپ نے یہ سارا کام کیا اور اپنے پاکستانی بھائیوں کو یہ آگاہی دے رہے ہیں کہ IUM کا جو پروگرام ہے وہ ہمارے لیے کیا ہے. تو دیکھیں بڑی اچھی بات ہے کہ ایک غیر ملکی ہو کہ ہمارے پاکستانیوں کے لیے وہ اتنا کچھ کر رہے ہیں کہ اگر کوئی آدمی یہاں سے چھوڑ کے جاتا ہے اپنے ملک میں تو اگر وہ کوئی اونر جانتا ہے، کوئی ٹیکنیکل آدمی ہے، اگر کسی نے ورکشاپ کھولنی ہے تو اس کے لیے اس کو وہ معاوضہ دیں گے کہ وہ اپنا کاروبار چلائے اور اپنے بچوں کا پیٹ پالے. جس طرح آپ نے بھی دیکھا کہ وہ زرعی زمین کے حوالے سے اگر وہ زرعی زمین میں کوئی اپنا کھیتی باڑی کرنا چاہتا ہے یا کوئی سبزیاں اگانی چاہتا ہے تو وہ اس کو اپنا بزنس سٹارٹ کرنے کے لیے وہ اس کو کچھ معاوضہ دیں گے. یہ بہت اچھا پروگرام ہے. اور دوسرا جو آپ نے کہا کہ یہ بچوں کے حوالے سے کہ اگر کوئی اپنے بچوں کو یہاں پہ تعلیم نہیں دلوا سکتا یا ان کے پاس کام نہیں رہا، انہوں نے پاکستان جانا ہے تو وہ بچوں کی تعلیم کے لیے وہ 2 سال تک اس کی معاونت کریں گے، میری جو سمجھ میں جی بالکل بہت اچھا پروگرام ہے جی. تو حاجی صاحب یہ بتائیے، یہ تو پروگرام کے حوالے سے ہو گیا، اب اس مسئلے کے اوپر بحیثیت ایک ذمہ دار سماجی کارکن کے اور ایک ایسوسیشن کے آپ صدر بھی ہیں، سلطان باؤ ٹرسٹ کے بھی صدر ہیں، آیا اب آپ نے دیکھ لیا کہ کہاں تک ہم کوشش کر رہے ہیں، مختلف ہمارے ساتھی کوشش کر رہے ہیں، آگے جس طرح پورے مشکل حالات ہیں اس میں اور پاکستانی بھی زیادہ سے زیادہ تعداد میں جائیں گے، ان کے لیے آپ کی نظر میں کیا ہونا چاہیے، کیا ہم کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، وہ تو اکیلا آدمی کوئی بھی نہیں کر سکتا. ہم سب بھائیوں کو جو یہاں پہ سماجی کام کر رہے ہیں، لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، آپ بھی کر رہے ہیں، یہ موسیٰ بھائی بھی کر رہے ہیں، ہم لوگ بھی کر رہے ہیں اپنے اپنے طور پہ، لیکن ہمیں یکجا ہونا پڑے گا اور اس کے لیے سٹینڈ لینا پڑے گا. کیونکہ مسئلہ یہاں پہ تو نہیں، یہاں پہ تو ایک کرائسس جو آیا وہ تو تقریباً یورپ کے کافی ملکوں میں ہے. پاکستان میں یہ جو زیادتی ہو رہی ہے اس کے لیے ہم سب کو ایک یکجا ہو کے طارق شریف بٹی صاحب جو کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ ہمیں بھی مدد کرنی چاہیے. اور افسوس تو بہت ہوتا ہے جب یہ سنتے ہیں کہ وہ 40-50 ہزار روپیہ لیتے ہیں، 300 یہاں پہ ان کو IUM والے دیتے ہیں، وہ آگے ان سے 600 لے لیتے ہیں. کتنے دکھ کی بات ہے. اس میں ایک حاجی صاحب آپ نے دیکھا کہ آج تک یہاں پر مختلف سیاسی شخصیات، منسٹر، MPA MNAs یہاں آئے، اتنا پیسہ خرچ کیا ہمارے لوگوں نے، مختلف شخصیات نے وعدے کر کے چلے گئے، اور آج تک آپ کے یادداشت میں کوئی ایسی چیز ہے کہ جتنے بھی لیڈر یہاں آئے ہیں جتنے وعدے کیے ہیں انہوں نے ایک بھی جا کر پورا کیا؟ وہ تو آتے ہیں جی سیر کرنے کے لیے، جی وہ آتے ہیں وزٹ پہ، وہ اپنی ٹینشنیں دور کرنے کے لیے آتے ہیں. ہمارے لوگ بس وہ ایک پاکستانی ہونے کے ناطے مہمان نوازی اصل ان کی کرتے ہیں، لیکن یہ بیوقوفی اور غلط بات ہے. کوئی بھی ہے اس کی کوئی یہاں پہ خدمت نہ کی جائے، اس کے ساتھ کوئی اس کو پروٹوکول نہ دیا جائے. سب کو پتہ ہے کہ جب ہم پاکستان میں جاتے ہیں تو وہ اپنا فون بھی ٹینڈ نہیں کرتے بالکل. اس لیے کوئی ضرورت نہیں ہے ان کے پیچھے بھاگنے کی، یہ اپنی روٹیوں کے چکر میں. موسیٰ خان صاحب، آپ نے یہ ساری گفتگو سنی، انٹرویو بھی سنا، آپ نے طارق شریف بھٹی صاحب کا بھی انٹرویو سنا، آپ اس میں ڈائریکٹ انوالو ہیں، آپ کے نزدیک اس کا کیا حل ہونا چاہیے؟ شاہ صاحب، میں ابھی انٹرویو جب سن رہا تھا IUM کے نمائندے کا
تو میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا کہ جن اپنے ہمارے جو لیڈر صاحبان پاکستان میں بیٹھے ہوئے جو ہم سے ہر وقت ووٹ کے طلبگار ہیں، وہ اگر تھوڑی سی بھی ان میں غیرت ہو تو یہ سوچیں کہ وہ لوگ، یہ جو بچے جا رہے ہیں، ان کی ذمہ داری ہمارے ان لیڈر صاحبان کی ہے، یہ جو آئی ایم والے ہیں ان کی نہیں ہے۔ اگر یہ اتنا کچھ سوچ رہے ہیں، اتنا کچھ کر رہے ہیں کہ پروگرام جو انہوں نے دیا ہے، اگر ہمارا کوئی بھی لیڈر یہ پروگرام پاکستان میں دے تو وہ ہر جگہ میں 10 لاکھ کے جلسے کا کہے گا کہ میرا 10 لاکھ کا جلسہ ہوگا، وہ خالی پروگرام ہوگا، اس پر امپلیمنٹ کبھی بھی نہیں ہوا۔ اور اگر یہ اتنا کچھ کرنا چاہتے ہیں، یہ جیسے کہہ رہے ہیں کہ جس قسم کا پروفیشن ہے، اس پروفیشن کے مطابق ہم انشاءاللہ ان کو انسٹالمنٹ میں مدد کریں گے تاکہ وہ باروزگار ہو سکے، کیونکہ یہ جو تھرڈ ورلڈ سے دنیا آتی ہے بے روزگاری کی وجہ سے آتی ہے، اور ہم ایسا پروگرام کر رہے ہیں تاکہ یہ لوگ گھر سے نکلے ہی نہ، ان کو وہاں پر ہی روزگار مل جائے تاکہ یہ اپنا روزگار خود بنا سکے اور اپنے آپ کو چلا سکے۔ جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے کہ یہ جو یہاں سے بچے واپس والنٹیئر جاتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنی ہے؟ شاہ صاحب، اس کے لیے ضرورت صرف اتنی ہے کہ جو گریس میں ہمارے بھائی سوشل ورکر ہیں، جن کو ہم سماجی کارکن کہیں گے، وہ بھی اپنے تائیں کوئی ایسا بندہ نہیں جو کوشش نہ کرتا ہو کہ ان کے ساتھ اچھا بیہیویئر ہو، لیکن وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہماری کسی کی بھی اپروچ اس جگہ پر، اس لیول پر نہیں ہے کہ ہم ڈی جی ایف آئی اے کے ساتھ ڈائریکٹ بات کر سکیں، یا انٹیریئر سیکٹری کے ساتھ ڈائریکٹ بات کر سکیں، یا انٹیریئر منسٹر کے ساتھ ڈائریکٹ بات کر سکیں۔ لیکن ہمارے بھائی بورڈ آف ڈائریکٹر جو او پی ایف کے ہیں، طارق شریف بھٹی صاحب، اگر وہ اس جگہ تک پہنچ گئے ہیں، ہمارے لیے کچھ کریں، تو ہمیں ان کے دست و بازو بننا چاہیے، ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ان کے کاندھے کے ساتھ کاندھا ملا کر کھڑا ہونا چاہیے، تاکہ ان کو یہ پتا چلے کہ یہ گریس والے جو ہیں یہ باغیرت ہیں، میں نے اگر گریس کے لیے سٹیپ لیا ہے، کھڑا ہوا ہوں، تو یہ میرے بھائی سارے ساتھ کھڑے ہیں۔ چلو اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارے وسائل دیے ہیں، وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں ان کی اخلاقی مدد ضرور کرنی چاہیے تاکہ وہ یہ سمجھے کہ پورا گریس 90,000 کمیونٹی میرے ساتھ کھڑی ہے۔ ماشاءاللہ۔ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، میں پرسوں سفارتخانہ پاکستان میں تھا، میں اسی طرف سفارتخانے کی طرف آپ سے میں سوال کرنا چاہ رہا تھا، تو میں بیٹھا ہوا تھا، تو مجھے وہ کاکڑ صاحب نے کہا، جو ہمارے سیکٹری ہیں یہاں پہ، کہتے ہیں کہ آئی او ایم کو ہم نے کہا کہ یہ جو ہم لیسے پاسے جو ٹریول ڈاکومنٹ بنا کے دیتے ہیں، جن کے پاس پاسپورٹ نہیں ہوتا، تو وہ 5 یورو جو اس کی فیس ہے وہ بھی آئی او ایم والے ہمیں دے رہے ہیں۔ بالکل، سفارتخانہ پاکستان 5 یورو بھی ان کو معاف نہیں کر سکتا۔ گورنمنٹ آف پاکستان 5 یورو ان بچوں کو جو یہاں سے بے روزگاری کی وجہ سے بھاگ رہے ہیں، ان کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، بس کی ٹکٹ کا 1.5 یورو نہیں ہے، تو وہ آئی ایم والوں نے کہا کہ بھائی جو 5 یورو آپ کی فیس ہے وہ ہم پے کیا کریں گے جو بچے ہمارے ذریعے پاکستان جائیں گے۔ بے شک۔ دیکھیں حاجی صاحب، یہ بتائیے کہ اب ہمارا ٹائم اختتام پہ پہنچ رہا ہے، سفیر محترم میرا خیال ہے کہ کل پرسوں تک پاکستان سے واپس آ جائیں گے یا آ گئے ہیں۔ جی جی۔ آیا ہم یہاں پر آپ شخصیات کو میں دعوت دیتا ہوں اس معاملے کے لیے کہ جتنی بھی یہاں پر ہماری سرکردہ شخصیات ہیں، آیا ان کا ایک وفد جو ہے، کیونکہ آگے بھی کئی دفعہ کر چکے ہیں، لیکن ایک آخری اور مرتبہ کوشش کر کے سفیر محترم سے ٹائم لے کر آیا ان سے گفتگو کی جائے، ان کو بھی تھوڑا سا اور زیادہ ایکٹیو کرنے کی کوشش کی جائے۔ پھر یہ ہے کہ جس طرح ابھی آپ نے کہا ہے، میں نے بھی دیکھا ہے کہ آئی او ایم اور پیٹرولی جب میں جاتا ہوں، باخدا حاجی صاحب لوگ دھاڑے مار کے روتے ہیں کہ ہمیں جلدی بھجوائیں، ہمارے پاس پارک میں پیسے نہیں ہیں، سو رہے ہیں، پارک میں رہتے ہیں، بس سٹاپوں میں رہتے ہیں۔ تو اس کے لیے آیا آپ 2 شخصیات جو ہیں یہ انڈرٹیک کر، ہمارا بالکل آخری وقت رہ گیا، اس پہ مختصر سا جواب دے دیں۔ دیکھیں جی، ہم تو تیار ہیں، اس مزید جو کوشش ہے اس کے لیے تیار ہیں۔ پہلے 12 ہم لوگ گئے ہیں، بڑی ان سے ملاقاتیں بھی، ان کو کہا گیا کہ خدا را کو پاکستان گورنمنٹ کو آپ کو لیٹر لکھیں کہ ان کے ساتھ یہ سلوک نہ کیا جائے جی، اور لیکن اس کا نتیجہ نہیں، پھر ایک دفعہ ٹرائی کر لیتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ حاجی افضل صاحب ہمارے ساتھ تھے، صدر پاکستان ایسوسی ایشن کے۔ چودھری موسیٰ خان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے۔ ناظرین، آپ نے آج کا یہ پروگرام دیکھا، ہماری ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ ہم ہر اس اساس مسئلے کو آپ کے سامنے پیش کریں جو ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ درپیش ہوتا ہے۔ اب اس میں کہاں تک ہم کامیاب ہوتے ہیں یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ ہم کو دعوے نہیں کرتے،
हम हमेशा सिर्फ हमारी अदना सी एक कोशिश होती है और हमारी ये समाजी शख्सियात भी कोशिश करती हैं, दावे किसी चीज़ के नहीं करते। अगर हम कोई चीज़ आपके सामने जब बयान करते हैं तो वो किसी के बिहाफ पे करते हैं जो हमें कुछ रोशनी की किरण नज़र आती है, उसके तवस्सुत से हम आप तक वो चीज़ें पहुँचाते हैं। तो हमारी ये कोशिश जारी रहेगी, लेकिन इसमें आप सबका साथ और तावन हमारे साथ होना चाहिए, समाजी शख्सियात के साथ होना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला हम आइंदा भी अपने इन प्रोग्राम्स में प्यामे तकबीर के थ्रू हम आपके मसलों को उजागर करते रहेंगे। इस शेर के साथ अपने प्रोग्राम को इख्तिताम दूंगा। बस के मुश्किल है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। अगले हफ्ते तक के लिए सैयद मोहम्मद जमील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगेबान। नई तरजीहात, नए फवायद, 30 ममालिक के लिए शानदार पैकेज के साथ ताज़ा मोबाइल अपने नेटवर्क पर आपका स्वागत करता है। अब इंटरनेशनल कॉल के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं। मनपसंद नंबर हासिल करें या अपने पुराने नंबर्स के साथ आएं। ताज़ा फैमिली आपको खुशामदीद कहती है। फोन बूथ की तलाश न लैंडलाइन की जरूरत, बराह रास्त लंबी कॉल एक साथ। हर रिचार्ज पर ताज़ा से ताज़ा नेटवर्क पर 600 मिनट फ्री। ताज़ा मोबाइल कार्ड्स यूनान भर में दस्तयाब हैं। नाहियत का एहसास लिए इंग्लिश, ग्रीक, उर्दू, अरबी और रशियन 5 जुबानों में से किसी एक का इंतखाब करें तो हो जाए आपका अपना ताज़ा मोबाइल।